بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں جس شخصیت کا ذکر کرنے جا رہی ہوں وہ کسی تعارف کا محتاج نہیں. انہوں نے پاکستان میں جمہوری سسٹم کو چلانے میں ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے. انہوں نے آمریت کے خلاف جنگ بھی لڑی ہے. میں اس خاتون کی بات کر رہی ہوں جنہوں نے انسانی حقوق, خواتین, بچوں, مائنورٹیز, اقلیتوں اور کشمیریوں کے لیے اپنی آواز بلند کی ہے. آج مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ ہم میں نہیں ہے. میں آسمہ جہانگیر صاحبہ کی بات کر رہی ہوں جنہوں نے پاکستان میں ایک خاتون ہونے کے ناطے ایک مثالی کردار ادا کیا ہے. میں خدا تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ ان کو وہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور اپنے جوارے رحمت میں رکھے. میں حکومت سے التجا کرتی ہوں, پیپلز پارٹی کی طرف سے, کہ وہ آسمہ جہانگیر کو ایک سٹیٹ فیونرل بھی دیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے آنر میں ایک فلیگ ریزنگ سیرمنی بھی کریں. آپ کی بہت بہت مہربانی. تھینک یو.